السلام علیکم. السلام علیکم حافظ صاحب. السلام. ایک خواب کی تعبیر پوچھنی تھی آپ سے. میں کینیڈا سے بات کر رہا ہوں. جی جی. اور چند سال پہلے میں نے فراغت حاصل کی تھی, تو مجھے بھی چند دن پہلے خواب آیا کہ میں نے حضرت علامہ یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں دیکھا. ایک محفل تھی, اس میں حضرت تشریف لائے اور میں نے ان سے جا کر مصافحہ کیا, اور پھر حضرت جو ہے جا کے بیٹھ گئے, تو میں مجھے ان سے مل کر اتنی خوشی ہوئی. اور وہ جو محفل تھی وہ عوام کی محفل تھی, علماء اس میں نہیں تھے, تو وہ ان کو حضرت یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں پہچان رہے تھے. تو پھر میں نے ان لوگوں کو بتایا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کون ہیں, تو پھر ان کا حضرت تعارف کروایا, ان کے قصے سنائے, اور بس یہ میرا خواب تھا, تو اس کی تعبیر پوچھنی تھی. بہت بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت شکریہ. بہت خوبصورت خواب دیکھا آپ نے. حضرت مولانا محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ, محدث الاثر, جو جامعۃ العلوم الاسلامیہ علامہ بن نوری ٹاؤن کراچی پاکستان کے بانی ہیں اور بہت بڑے محدث, اور ماشاءاللہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ, کہ جو علامہ انور شاہ کشمیری جیسا محدث ہزار سال میں پیدا نہیں ہوا, ان کی شاگرد خاص ہیں اور ان کے علوم کے خاص امین ہیں, اور یہ امانت علم جو ہے انہوں نے آگے پھیلائی, اور آثار السنن کے نام سے جو شرح لکھی ہے اس کے اندر ان کے علمی شاہکار کا اندازہ ہوتا ہے. ان کو آپ نے خواب میں دیکھا اور پھر آپ نے ان کے حوالے سے لوگوں میں تعارف کروایا. اس کا مطلب ہے کہ علامہ یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کے علم و معرفت سے آپ کو نفع پہنچے گا, اور آپ غالب ان کی کوئی کتابیں مطالعہ کر رہے ہوں گے, یا آثار و سنن دیکھ رہے ہوں گے, یا ان کے ساتھ آپ کو کوئی خاص قلبی تعلق ہے جس سے ان کی روحانی توجہات آپ کی طرف متوجہ ہیں. آپ ان کے لیے سارے ثواب بھی کرتے رہیں, اور آپ نے ان کے مناقب بیان کیے ہیں, اس کا مطلب ہے آپ کو ان کے علمی فیضان سے نفع پہنچے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے انشاءاللہ عوام الناس کے اندر جو ہے وہ اشاعت دین اور دفاع اسلام کا اور دعوت تبلیغ کا کام لیں گے. تو اس کے لیے آپ مستعد رہیں, اللہ سے قبولیت بھی کرواتے رہیں, انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوں گی.